بسم الله الرحمن الرحيم دو شیر شان سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت پہ پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں. محبت سے بتانا ہے کون عمر کہ جن کے آنے پہ میرے آقا نے کہا کہ تمہیں یاروں مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا عمر ابن خطاب آیا خدا سے میں مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا دعاؤں کا جواب آیا نا شک نگاہوں پر وہ آیا ہے تو آنے دو بچھا دو پل کے راہوں پر وہ آیا ہے نہ جانے کو خدا کا انتخاب آیا خدا کا انتخاب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا دعاؤں کا جواب آیا یہ مسجدیں جو آباد ہیں توجہ کرنا میرے اصلاح لانے سے یہ چھپ کر کیوں عبادت ہو پڑھیں گے آج کعبہ میں وہ روکے کس کی طاقت ہو اڑا دوں گا میں سر اس کا کفر کا جو نواب آیا کفر کا جو نواب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا عمر ابن خطاب